अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज इमरान खान साहब ने अडयाला में की है तफसीली गुफ्तगू, मीडिया के कुछ सवालों के जवाब भी दिए हैं, आइंदा की स्ट्रैटेजी के ऊपर भी कुछ बात हुई है और बीबी से मुतल्लिक जो अहम सवाल आजकल बहुत ज़्यादा डिस्कशन में है कि क्या वो बाकायदा सियासत में हिस्सा लेने जा रही हैं, तो इसके ऊपर भी उन्होंने बात की है। इसके साथ साथ जी आज जो मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने आते साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके ऊपर भी बात करेंगे। कंप्लीट लॉकडाउन लगने जा रहा है और क्या इसका मकसद महज स्मॉग का खात्मा है या फिर किसी और चीज़ का भी खात्मा करना चाहते हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके बाद जी आज अहम गुफ्तगू की है आर्मी चीफ ने, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। और फिर नजम सेठी साहब की भी एक गुफ्तगू बड़ी वायरल हुई है कल से, उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात का आगाज़ करते हैं इमरान खान साहब की गुफ्तगू से। अडयाला जेल में आज 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान इमरान खान साहब की अपने वकीलों से और ज़ाहिर है मीडिया के कुछ नुमाइंदों से भी गुफ्तगू हुई है और जो रिपोर्ट हुई है उनके वकीलों के थ्रू भी, मीडिया के नुमाइंदों के थ्रू भी, वो आपके साथ शेयर कर देते हैं जी। इमरान खान साहब ने एक तो ये बात की है कि जो मुल्क है उसमें जमहूरियत का कत्ल हो चुका है और अब तमाम कौम पर ये लाजिम है कि वो बाहर निकलें और अपने हुकूक के लिए आवाज़ उठाएं। तो अब हर पेशी पर, हर समात पर ऑलमोस्ट ये मैसेज उनकी तरफ से लोगों को मोबिलाइज करने के लिए और इनवाइट करने के लिए, एहतजाज के लिए वो दिया जा रहा है। तो ये एक दफ़ा फिर से उन्होंने दोहराया है और उन्होंने कहा है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद तो अमलन बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स जो हैं वो कैंगरू कोर्ट्स बन गई हैं और मुल्क में जमहूरियत है ही कहाँ। जब आप आज़ादी सहाफ़त का गला घोंट दें, जब आप अदलिया को मातूब कर दें और जब आप बिल्कुल इलेक्शन रिग कर लें तो फिर उसे जमहूरियत तो नहीं कहा जा सकता। तो इमरान खान साहब बिल्कुल क्लियर हैं अपनी थॉट्स में कि इस सिस्टम को जाना ही होगा, 26वीं आईनी तरमीम को रिवर्स करना होगा, इसके बगैर कोई आगे बढ़ने का रास्ता मौजूद नहीं है। तो इमरान खान साहब ने एक तो जो अपने कॉज से मुतल्लिक उनका पूरा मौक़िफ़ है वो दोहराया और कहा कि पहले भी उनको 5 मुकदमात में इसी तरह के गैर कानूनी किस्म के ट्रायल से फटाफट सज़ाएँ सुनाई गई और अब ये सिलसिला जारी रखे हुए हैं और मज़ीद 2 मुकदमात में ये इसी तरह ट्रायल सुनाना करके और फ़ौरन सज़ा सुनाना चाहते हैं और मकसद वही है कि मुझे एहतजाजी तहरीक से बाज रख सकें, हकीकी आज़ादी से बाज रख सकें। लेकिन इमरान खान साहब ने अपना अज़्म दोहराया कि मैं खून के आखिरी क़तरे तक इस माफिया के ख़िलाफ़ लड़ूंगा। तो बाकी उनसे जब ये सवाल हुआ कि जो बीबी मोहतरमा हैं वो क्या बाकायदा सियासत में हिस्सा ले रही हैं, क्योंकि ये भी खबरें आ रही हैं कि वो बाकायदा इजलास चेयर कर रही हैं या उनकी रहनुमाओं से मुलाकातें हो रही हैं, तो उस पर इमरान खान साहब ने बताया कि इमरान खान साहब हमेशा ये समझते हैं कि फ़ैमिली पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए और जहाँ तक बीबी का ताल्लुक़ है, ना वो कभी पहले सियासत में आना चाहती थी ना अब आना चाहती हैं, उनका कोई ऐसा इरादा भी नहीं है। और इमरान खान साहब ने ये भी वाज़ेह किया कि जो इस वक्त की सिचुएशन है उसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो पार्टी लीडर्स हैं वो डायरेक्टली इमरान खान साहब से राब्ते में नहीं हैं। इमरान खान साहब से राब्ते का ज़रिया या तो कुछ उनके वकील होते हैं जो बहुत महदूद वक्त में उनके साथ होते हैं, ज़ाहिर है उस वक्त ट्रायल भी चल रहा होता है तो वो अपना काम भी कर रहे होते हैं, और जो बुशरा बीबी साहिबा हैं या फैमिली के बाकी लोग हैं, अलीमा खान साहिबा वगैरह, तो वो लोग इमरान खान साहब से मुलाकात भी कर लेते हैं अदरवाइज़ भी, और ट्रायल के दौरान भी उनके साथ मौजूद होते हैं, तो उनसे इमरान खान साहब की कम्युनिकेशन ज़्यादा रहती है। तो बेसिकली इस वक्त आप कह सकते हैं कि बुशरा बीबी साहिबा हों या अलीमा खान साहिबा हों, लेकिन इस वक्त ज़्यादा लोग चूँकि बुशरा बीबी के हवाले से डिस्कस कर रहे हैं, तो इमरान खान साहब ने कहा है कि वो बेसिकली एक मीडियम की तरह काम कर रही हैं, वो सिर्फ एक ज़रिया हो सकती हैं कि जो मैं बात करता हूँ वो कम से कम मेरी पार्टी के लीडर्स तक पहुँच तो जाए। अगर वो ना पहुँचाएँ तो कैसे पहुँचेगी वो बात, क्योंकि आपको मालूम है कि जैसे ही मेरे पार्टी के लोग मुझ तक मिलने आते हैं उन्हें एक्सेस नहीं दी जाती है, और पिछली दफ़ा तो हद ही हो गई कि बाकायदा इतने सारे अपोजिशन लीडर्स एक साथ गिरफ्तार कर लिए गए थे। तो पार्टी के लीडर्स को आप मिलने नहीं देते तो उन तक इमरान खान साहब का मैसेज कैसे पहुंचेगा। तो उसके लिए एक मीडियम की तरह बहरहाल बुशरा बीबी साहिबा काम कर देती हैं कि इमरान खान साहब का मैसेज जो है वो पार्टी लीडर्स तक पहुंचा देती हैं, क्योंकि बुशरा बीबी साहिबा को निस्बतन ज़्यादा वक्त इमरान खान साहब के पास बैठने का मिल जाता है ड्यूरिंग समात भी और जब फैमिली डे होता है मुलाकात का उस वक्त भी। तो इस तरह से वो इस वजह से पार्टी लीडर से मुलाकात करके उन्हें मैसेज दे देती हैं। बाकी अगर कोई ये कहे कि कोई फ़ैसला साजी उनके हाथ में है या वो बाकायदा कोई सियासतदान बन गई हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, ना पहले इसके में हक़ में था कि कोई फैमिली पॉलिटिक्स होनी चाहिए, ना अब है। तो ये बात इमरान खान साहब ने वाज़ेह की है। वैसे इस पे आज शेख वकास अकरम साहब ने भी एक बात की थी जिसे बहुत से लोग
इस बात से भी जोड़ रहे थे कि क्या वो ये कोई इंदिया दे रहे हैं कि बुशरा बीबी साहिबा आइंदा आने वाले दिनों में बाकायदा कहीं एहतजाज में शामिल भी होंगी, क्योंकि अलीमा खान साहिबा को तो हम जलसे जुलूस में हमेशा ही देखते हैं, भले वो बिल्कुल ऑडियंस में ही बैठती हैं, लेकिन बुशरा बीबी साहिबा तो शामिल ही नहीं होती कभी किसी एहतजाज में या जलसे में। तो आज शेख वकास अकरम साहब इसी तरह इसी से मुतालिक सवाल था, तो उन्होंने कहा कि एक मुश्किल वक्त अगर किसी पे होता है या उसके लिए कोई एहतजाज हो रहा हो तो ज़ाहिर सी बात है फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो उसमें शामिल होते हैं, आवाज़ बनते हैं। तो आप ये तो नहीं कह सकते कि वो सियासतदान बन गए हैं। मसलन उन्होंने अपनी मिसाल देकर कहा कि मेरे भी एक भाई हैं जो सियासी कोई ऐसी अपनी एक्टिविटीज़ नहीं करते, ना उनका सियासत से कोई ताल्लुक है, लेकिन जब मैं अरेस्ट हुआ था तो मेरी पेशियों पे जहाँ और लोग आते थे तो वहाँ वो भी आ जाते थे साथ। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो कोई सियासतदान बन गए हैं या वो भी सियासत करने लगे बाकायदा। तो अगर बीवी की हैसियत से या अलीमा खान साहिबा बहन की हैसियत से एहतजाजों में शरीक हो जाएं या जलसे जुलूसों में शरीक हो जाएं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो सियासत ही करना शुरू हो गई हैं, बल्कि ज़ाहिर सी बात है वो फैमिली भी तो हैं। तो फैमिली मेम्बर्स अगर ऐसे मौक़ों पर सपोर्ट नहीं करेंगे, बंदे को मुश्किल वक्त में सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा। तो शेख वकास अकरम साहब ने ये जवाब दिया, जिस पर बहुत से लोग इसका मतलब ये भी निकाल रहे थे कि शायद बुशरा बीबी साहिबा आने वाले दिनों में बाकायदा किसी एहतजाज में शामिल भी हो। मुझे इसका इम्कान नज़र वैसे नहीं आता, लेकिन ये जो डिस्कशन है ये काफ़ी ज़्यादा आजकल मीडिया में भी हो रही है कि क्या वो बाकायदा पार्टी कमान हासिल कर चुकी हैं और उस पर कंट्रोल कर चुकी हैं और ये सारी चीज़ें। लेकिन बुनियादी तौर पर जो आज फैसल चौधरी साहब ने गुफ्तगू की है जेल के बाहर आकर, वो काफ़ी क्लैरिटी से उन्होंने बताया कि बुशरा बीबी साहिबा एक मीडियम का किरदार जो है वो अदा कर रही हैं। उसके बाद जो एक मामला मैंने कल आपको बताया था कि जो नैब प्रोसिक्यूटर ने खुद ये तस्लीम कर लिया अदालत के रूबरू हाई कोर्ट में कि जी पहला जो ट्रायल था तोशा खाना का वो ठीक नहीं हुआ था और इस ट्रायल को रिमांड बैक किया जाए और दोबारा से ट्रायल किया जाए। तो इसके ऊपर अब पीटीआई को फैसला करना था, इमरान खान को बेसिकली फैसला करना था, बुशरा बीबी को फैसला करना था कि वो रिमांड बैक चाहते हैं या फिर वो कोर्ट में ही, हाई कोर्ट में ही अपनी जो कार्रवाई है उसको, अपील को आगे बढ़ाना चाहते हैं। आज इसके ऊपर एक बहुत ही सख्त रिएक्शन सामने आया जो कि आना भी चाहिए था, क्योंकि ये एक बड़ा जेन्युइन सा मामला है कि ये तो बिल्कुल इस तरह की बात हो गई कि नैब ये खुद एतराफ़ कर रहा है कि हमने केस सही नहीं बनाया और ना सही चलाया, लेकिन उसकी सज़ा अगर 1 साल उन दोनों को मिली कि जिनको आपने ज़बरदस्ती जेल में बंद रखा इस केस में, तो फिर आप बताइए कि आपके साथ क्या सुलूक हो। गलती आप करें और जो सज़ा है उसकी वो क्या मुल्ज़िम भुगतेगा या मुल्ज़िमा भुगतेगी, तो सज़ा तो फिर उसी को मिलनी चाहिए जिसकी गलती थी, जिन्होंने क्यों नहीं। और आपने अब ये एतराफ़ किया है कि जी हमने फेयर ट्रायल का मौका नहीं उन्हें दिया या सही हमने केस नहीं चलाया। तो इस नाअहली के ऊपर आज फैसल चौधरी साहब ने बताया कि इमरान खान साहब ने कहा है कि हम शदीद ना सिर्फ ये कि मजम्मत करते हैं बल्कि हम मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा करते हैं कि चेयरमैन नैब भी मुस्ताफ़ी हों, प्रोसिक्यूटर भी मुस्ताफ़ी हों, जो नैब के अहदेदारान हैं उन्हें मुस्ताफ़ी होना चाहिए इस नालायकी पर भी, अगर ये नालायकी है और अगर बदनीयती है तो तब भी, दोनों सूरतों में। कि इसका मतलब ये कि आपने सिर्फ सियासी इंतकाम के लिए ये सज़ा सुनवाई जिसमें फेयर ट्रायल के तकाजे भी पूरे नहीं किए गए, जो कि उनका आइनी हक था। तो इस बात के ऊपर आज काफ़ी शदीद किस्म का रद्दमल आया है और साथ में उन्होंने ये तय किया है कि ये मामला हरगिज़ भी रिमांड बैक नहीं किया जाएगा, नए सिरे से दोबारा ट्रायल नहीं किया जाएगा, बल्कि हाई कोर्ट ही इस मामले को देखेगी और इसको निपटाए। तो यही तय होना का इम्कान भी था और यही तय किया गया है। लेकिन आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि इन केसेस की हैसियत क्या है। कोई भी ऐसा एक केस भी अभी तक नहीं है इमरान खान साहब को के ख़िलाफ़ जिसमें उन्हें सज़ा सुनाई गई ट्रायल कोर्ट के लेवल पर और वो हाई कोर्ट में सस्टेन की हो। अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए, इद्दत केस जो स्पेशल आपने कोर्ट बनाई हुई थी उसमें उड़ गया, वो ऊपर गया अपील में, उड़ गया। आपने साइफर केस बनाया, सज़ा सुनाई, वो आपका हाई कोर्ट में केस आया, उड़ गया। आपने तोशा खाना बनाया, उसमें सज़ा सुनाई, वो आपकी अपील में मुअत्तल हो गई सज़ा। और अब आपका ये जो आ रहा है केस नैब वाला, इसमें खुद प्रोसिक्यूटर जाके मान रहा है कि जी फेयर ट्रायल नहीं हुआ। और आगे आप देखिएगा कि अलकादर ट्रस्ट केस और इसी तरह कोई और अगर ये केस बनाते हैं तो उनका भी फ्यूचर यही नज़र आ रहा है कि हाई कोर्ट के लेवल पर जाकर ये केसेस जो हैं, इनकी सज़ाएं जो हैं वो सस्टेन नहीं कर पाती।
یہاں پر یا کبھی ان کے پروسیکیوٹر نہیں آتے ہیں, کبھی یہ ہیلے بہانے بنا کر جان بوجھ کر تاریخیں لیتے ہیں, اور جب یہ بالکل بے بس ہو جاتے ہیں تو پھر یہ مان لیتے ہیں کہ جی ہم سے غلطی ہوئی. یہ پہلے بھی ایک کیس میں ہو چکا ہے, وہاں پر بھی انہوں نے یہی کہا کہ جی فیئر ٹرائل کا موقع نہیں ملا, لہٰذا ریمانڈ بیک کر دیں. تو وہاں آ کے ان کے پاس جو آخری حل بچتا ہے وہ یہ کہ مان لیتے ہیں خود ہی کہ جناب معافی دے دیں, ہم نے صحیح کیس نہیں چلایا اور دوبارہ ہم کیس چلانا چاہتے ہیں. تو پھر آپ یہ بتا دیجئے کہ جو آپ نے 1.5 سال سے انہیں اندر رکھا ہوا ہے, اور اسی طرح بی بی کو بھی آپ نے اتنے مہینے اندر رکھا, اس کی سزا کون بھگتے گا؟ جن کی وجہ سے, جن کی نااہلی کی وجہ سے ان کو آپ نے اتنی دیر قید رکھا سزائیں سنا کے. تو اس کا خمیازہ کس کو بھگتنا چاہیے؟ تو یہ اس نظام کو ایکسپوز کر رہے ہیں خود اپنے ہاتھوں سے کہ کس طریقے سے یہاں پر سیاسی انتقامی کاروائیاں ہوتی ہیں. اب اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اس کے بعد جی اس میں جو ایک اور امپورٹنٹ آج کی بات تھی, اس میں ایک تو ظاہر بشریٰ بی بی صاحبہ کے حوالے سے بھی گفتگو تھی, اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو احتجاج ہوگا وہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ ہمارے ڈیمانڈز اور مطالبات جو ہیں وہ پورے نہیں ہو جاتے. تو یہ بھی آج عمران خان صاحب نے واضح طور پر کہا. تو یہ عمران خان صاحب کی اڈیالہ جیل میں گفتگو تھی جو رپورٹ ہوئی ہے. اب تھوڑا آگے بڑھتے ہیں, آپ کو بتائیں کہ حکومت کیا پلاننگ کر رہی ہے, کیونکہ حکومت ظاہر ہے کہ اس چیز سے پریشان تو ہے کہ اب جو فائنل کال دی گئی ہے اس سے ان کو کیا صورتحال نمٹنی پڑے گی. تو مریم اورنگزیب صاحبہ واپس آئی ہیں, مریم نواز صاحبہ کے ساتھ دورے پر تھیں, اور وہاں پر وہ کتنے ضروری کام کر رہی تھی وہ آپ نے پکچرز میں بھی دیکھا کہ بیگ انہوں نے اٹھایا ہوتا تھا, تو بہت ضروری تھا ان کا وہاں ساتھ جانا. بہرحال یہاں پنجاب جو تھا وہ پورا ماحول کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو جہنم بنا ہوا تھا, جہاں پہ سانس لینا جو ہے مشکل تھا, خاص طور پر جو بڑے شہر ہیں پنجاب کے. تو یہاں آنے کے بعد محترمہ نے آتے ساتھ جو حل نکالے ہیں, ان کا کہنا ہے کہ جی ہم ایک تو ٹوٹل لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں, جمعہ ہفتہ اتوار جو ہے لاک ڈاؤن ہوگا, اگلے جمعے ہفتے اتوار کو. دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ جی باقی جو عام دن ہے اس میں بھی 4 بجے تک ریسٹورانٹ کھلے ہوں گے, اور اس کے بعد صرف ٹیک اوے سروس ہوگی. اس کے علاوہ جو اسکول کالج یونیورسٹیاں ہیں یہ سب بند کر دی جائیں گی ٹوٹل, اور ساری جو کلاسز ہیں وہ آن لائن ہوں گی اور وہاں پہ انہیں منتقل کیا جائے گا. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر حالات مزید خراب رہے تو اس صورت میں لاک ڈاؤن جو ہے وہ اس سے چند دن پہلے بھی لگایا جا سکتا ہے, جو انہوں نے اناؤنس کیا. تو یہ کچھ میجرز جو ہیں انہوں نے آتے ساتھ اناؤنس کیے ہیں. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو بند کر کے آپ کچھ صرف ایسے کہہ سکتے ہیں کہ ٹائم گزار رہے ہیں, یہ کوئی سلوشن تو نہیں ہے. کیوں کہ آپ جب مارکیٹس بند کرتے ہیں یا روزگار لوگوں کا بند کرتے ہیں تو پھر آپ آلٹرنیٹ کیا دیتے ہیں انہیں؟ وہ جو دہاڑی دار بندہ ہے جو باہر کھڑا ہوتا ہے, چھاوڑی والا جو مارکیٹ میں جا کے کھڑا ہو جاتا ہے, جب مارکیٹیں بند ہوں گی لوگ باہر نہیں آئیں گے تو اس سے کیسے خریداری کوئی کرے گا؟ اور اگر نہیں کرے گا تو وہ جو روز کما کے پیسے گھر لے کے جاتا ہے, جس سے اپنے بچوں کو روٹی کھلاتا ہے, تو وہ اس کا نقصان کون پورا کرے گا؟ وہ خود کہاں سے کھائے پیے گا؟ ذرا اس کا بھی کوئی حل بتا دیں. دوسری بات, آن لائن کلاسز میں آپ شفٹ کر رہے ہیں تو کیا آپ کے جو تمام سرکاری اسکول کے بچے ہیں, غریبوں کے جو بچے ہیں, کیا ان کے پاس آپ کے خیال سے یہ سہولت موجود ہے کہ وہ سارے جو ہیں گھر میں بڑے اسمارٹ فونز رکھتے ہوں اور ان سب کے پاس انٹرنیٹ کی بھی اسی طرح ان لمیٹڈ قسم کی پیکیجز ہوں, اور وہ جتنا مرضی انٹرنیٹ یوز کرتے ہوئے آرام سے آن لائن کلاسز بھی لے سکتے ہوں؟ تو ان کی پڑھائی کیسے ہوگی؟ چلیے جو اچھے بہتر اسکول ہیں ان کے پیرنٹس تو شاید افورڈ بھی کر لیتے ہیں, کر بھی لیتے ہوں, حالانکہ پھر بھی وہ اس طرح نہیں ہوتا. لیکن جو غریب سرکاری اسکول ہیں, جو بچے بیچارے غریبوں کے ہیں, وہ کس طرح یہ آن لائن کلاسز افورڈ کریں گے؟ ان کا کتنا نقصان ہوگا, حرج ہوگا؟ اس کے بارے میں بالکل خاموشی ہے. اس کے بعد جو ایک اور اہم بات ہے کہ اس بات کے اوپر بھی آپ یہ کہہ تو رہے ہیں کہ ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے, اور جناب ٹوٹل جو خاص طور پر ملتان اور لاہور ہے اس کو تو ایک طرح سے بالکل بلاک ہی کر دیا گیا ہے, کہیں آپ کچھ اگر ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے تو بند ہی ہیں اس کا مطلب. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس ساری سچویشن میں کیا کوئی پولیٹیکل ایج تو نہیں ہے؟ کیونکہ اب بہت سے لوگ یہ بات بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ جو آپ لاک ڈاؤن بتا رہے ہیں جمعہ ہفتہ اور اتوار کا, تو یہ جمعہ ہفتہ اور اتوار جو ہے ابھی تو بہت دور ہے, کیا پتہ اس سے پہلے ہی خود ہی اسموگ میں کمی آ جائے یا کوئی بارش ہو جائے, تو اس صورت میں بھی اسموگ ختم ہو سکتی ہے. تو آپ اتنے دن پہلے لاک ڈاؤن کا اعلان کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک تو یہ بھی اس میں انٹرسٹنگ فیکٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ وہی ڈیٹس ہیں کہ جو عمران خان صاحب نے لانگ مارچ کے لیے اناؤنس کی ہیں. ہفتے کا روز ہے 24 نومبر جو ہے, تو وہ بیسیکلی آپ اسی کو جو ہے وہ لاک ڈاؤن کی نظر کر رہے ہیں. تو مطلب بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ آپ کہہ تو یہ رہے ہیں کہ جی ہم
ماحولیات کی وجہ سے ہی کریں، لیکن اس کے بیسکلی دوسرا جو مقصد ہے وہ ذرا زیادہ ڈومینیٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ بیسکلی آپ لاک ڈاؤن کی آڑ میں احتجاج بھی روکنا چاہتے ہیں۔ اب ماحول کی حد تک تو ٹھیک بات ہے، جب اتنی بڑی ریلیاں نکلیں گی تو ظاہر ہے گاڑیاں بھی نکلتی ہیں، دھواں بھی ہوتا ہے، تو وہ یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ اس سے اسموگ میں اضافہ ہوگا، لیکن پولیٹیکلی اگر آپ دیکھیں تو یہ پھر وہی سچویشن بن جاتی ہے کہ یا تو یہ دفعہ 144 نافذ کر دیتے ہیں، اگر یہ اسموگ کا ایشو نہ بھی ہوتا تو کیا آپ کے خیال سے انہوں نے بالکل کوئی فری ہینڈ دینا تھا؟ نہیں دینا تھا، انہوں نے پھر بھی یہی کرنا تھا کہ جی دفعہ 144 نافذ ہے، راستے بند ہیں اور یہ سب چیزیں، تو یہ تو انہوں نے اس وقت بھی کرنا تھا، یہ انہوں نے اب بھی کرنا ہے، اور اب ان کو قانونی کارروائی کے لیے جواز مزید یہ مل جائے گا کہ دیکھیں جی حکومت کی طرف سے لاک ڈاؤن نافذ تھا ماحولیات کی وجہ سے، اور یہ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو ہم نے پکڑ لیا ہے، تو قانونی کارروائی کے لیے ایک تگڑا جواز ضرور انہیں مل جائے گا۔ لیکن یہ الگ بات ہے کہ نہیں، یہ وقت اب یاد نہیں ہوگا کہ جب کورونا کے دن تھے اور ان دنوں میں پی ڈی ایم نامی جو آپ نے پوری جماعتوں کا ایک ملغوبہ بنایا تھا اور وہ احتجاج کر رہی تھی، تو ان دنوں کورونا بڑی عروج پر تھا، اور اس وقت کی حکومت پی ٹی آئی کی تھی، اور ان کی طرف سے یہ کہا جاتا تھا کہ جی آپ یہ احتجاج وغیرہ نہ کریں، جلسے جلوس میں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو وہاں پر کورونا پھیلنے کا خدشہ ہے۔ تو اس وقت یہ جماعتیں کہتی تھی کہ جی سب سے بڑا کورونا وائرس تو خود پی ٹی آئی اور عمران خان ہیں، تو لہٰذا ہمیں کسی کورونا وائرس کی پرواہ نہیں ہے، ہم تو پھر بھی جلسے جلوس کریں گے۔ لیکن آج یہی بات اگر پی ٹی آئی یہ کہے گی کہ جی ہم تو پھر بھی جلسے جلوس کریں گے، بھلے آپ نے لاک ڈاؤن نافذ کر رکھا ہے، تو یہ کہیں گے کہ دیکھیں جی یہ جان بوجھ کر ماحول کو تباہ کرنے کے لیے یہ سب کرتے ہیں، حالانکہ انہیں پتہ ہے کہ اسموگ ہے، لوگوں کی صحت سے یہ کھیل رہے ہیں، تو یہ ایک نیریٹو اب بنے گا۔ اور دوسری طرف یہ کہ ویسے کسی حد تک تو خود اپنا جو ان کا پی ٹی آئی کا مقصد ہے وہ خود حکومت بھی پوری کر دیتی ہے اس طرح کی حرکتوں سے، کیونکہ جو کام انہوں نے کرنا ہے کہ اپوزیشن باہر نکلے، سڑکیں بلاک ہوں، کاروبار زندگی معطل ہو، تو یہ کام اگر حکومت خود ہی ان کے لیے کر دے تو ان کا کام تو ویسے آپ خود ہی آسان کر دیتے ہیں، تو انہوں نے خود ہی اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو یہ جی آج انہوں نے آ کے پریس کانفرنس میں زبردست قسم کے اقدامات لیے ہیں، جس سے اب آپ دیکھیے گا کہ فضا بڑی صاف ستھری ہو جائے گی۔ باقی جی آخر میں تھوڑی سی بات کریں گے، آرمی چیف صاحب نے بھی ایک تقریب سے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بہت زبردست وسائل ہیں، قدرتی اور معدنی وسائل ہیں، اور ہم خطے کے بہت اہم ملک ہیں اور ہم بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں، یوتھ ہماری جو ہے وہ اتنی بڑی پاپولیشن کا حصہ ہے کہ یہ بھی ہمارا ایک ایسٹ ہے۔ تو یہ ساری باتیں انہوں نے کی ہیں، باتیں تو یہ بہت خوش آئند ہیں، لیکن یہ خوش آئند باتیں ہم پچھلے کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے سن رہے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ تمام معدنی وسائل ہوں یا جتنے بھی ہمارے ایسٹس ہوں، ہم ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکے، اصل ایشو یہ ہے، اور اس کے اوپر ہم کبھی پوچھ گچھ نہیں کر سکے کہ کیا وجہ ہے کہ سارا کچھ خدا کی نعمتیں ہونے کے باوجود بھی یہ ملک اس وقت ہر وقت اس کنڈیشن میں رہتا ہے کہ یہ تاریخ کے نازک ترین موڑ سے ہی گزر رہا ہوتا ہے۔ تو کبھی اس بات پہ بھی جواب سوال ہونے چاہیے کہ آخر یہ کس کا قصور ہے۔ لیکن باقی انہوں نے ایک دفعہ پھر سے سوشل میڈیا کے حوالے سے ضرور بات کی اور کہا ہے کہ جی جو بدلتا مزاج ہے ترقی کا، اس میں جو سوشل میڈیا کا کردار ہے اس کو ضرور نظر میں رکھنا پڑے گا، کیونکہ بغیر ذمہ داری کے فیک نیوز کے ذریعے جس طریقے سے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، جس طریقے سے اب اس کو ایک ٹول کی طرح استعمال کیا جاتا ہے، اس کے خلاف بھی جو ہے کچھ نہ کچھ کرنا ضروری ہے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ اس کو حدود و قیود میں پابند کیا جانا چاہیے کہ کس حد تک آپ بات کر سکتے ہیں۔ آزادی اظہار رائے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مادر پدر آزاد ہیں اور آپ کچھ بھی بات کر سکتے ہیں، کہنے کا مقصد یہ کہ آپ کے اوپر کچھ رسپانسبلٹیز تو پھر بھی رہتی ہیں۔ تو یہ ہمیشہ ہی وہ تقریباً سوشل میڈیا کے اوپر اسی قسم کی بات کرتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ سوشل میڈیا پر بیجا تنقید ہوتی ہے اور اس وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر حدود و قیود جو ہیں وہ نافذ کی جائیں، لیکن پرابلم وہی آ جاتی ہے کہ سوشل میڈیا پہ ہی غلط خبر ہے اگر تو سچی خبر بھی اسی پر ہے، کیونکہ مین اسٹریم میڈیا پہ تو کوئی اس طرح آپ کو کھل کر بات کرنے کی کوئی آزادی حاصل ہے نہیں۔ تو اچھی ہے یا بری ہے، سچی ہے یا جھوٹی ہے، کوئی بھی اگر خبر ہے تو اس کے اوپر وہیں پہ آ جاتی ہے، اس کا ریبٹل بھی آ جاتا ہے، کوئی نیریٹو بلڈنگ ہے تو وہاں پر ہو رہی ہے۔ تو اب یہ ایک عوام کی آواز ہے، اس کو آپ دبا تو نہیں سکتے، لیکن ریگولرائز کرنے کے لیے یہ تو کوئی حل ہے نہیں کہ آپ انٹرنیٹ بند کر دیں یا سوشل میڈیا ایپس بند کر دیں، کیونکہ آج ہی میں ایک رپورٹ بھی اس بارے میں پڑھ رہی تھی تھنک ٹینک کی، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو یہ پابندیاں ہوتی ہیں یا آپ انٹرنیٹ سلو کر دیں یا آپ ایپس بند کر دیں،
تو یہ وقتی طور پر آپ کو شاید لگتا ہے کہ فائدہ اس کا ہوا ہے، اور حکومت بھی، کوئی بھی حکومت ہو، کہیں کی بھی ہو، وہ خود کو سیکیور بھی فیل کر رہی ہوتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ معاشی طور پر اس کے لانگ ٹرم آپ کو نقصان ہوتے ہیں، اور معاشی طور پر اس کو کوئی بھی جو کمپنی ہے، انویسٹر ہے، وہ اس کو ہمیشہ ایک معاشی عدم استحکام کے تناظر میں دیکھتا ہے کہ جی یہاں پر تو انٹرنیٹ ہی کسی بھی وقت سلو ہو جاتا ہے، ایپس بند ہو جاتی ہیں، تو وہ اس کو ایک اپنے لیے سیف انویسٹمنٹ کی جگہ نہیں سمجھتا۔ لیکن یہاں پر ابھی پرابلم یہ ہے کہ ہم اس طرف نہیں سوچ رہے ہیں، ہم صرف اس کو کنٹرول کرنے کے پوائنٹ آف ویو سے سوچ رہے ہیں۔ حامد میر صاحب نے اس کے اوپر ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست بھی دائر کر رکھی ہے، جو ایکس پہ پابندی لگائی گئی ہے، جو وی پی این کو ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ کنٹرول کر کے اس کو بھی قابو کرنے کی کوشش کی ہے، فائر وال جو نصب کی گئی ہے، تو ان ساری چیزوں کے اوپر حامد میر صاحب نے جو ہے ایک پٹیشن فائل کی ہے، لیکن وہ پٹیشن چلی گئی عامر فاروق صاحب کے پاس، تو اس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس پٹیشن کا کیا بننا ہے، اب اس کا کچھ بھی نہیں بننا، اب وہ پٹیشن جو ہے وہ بس ادھر ادھر رلتی رہے گی۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔